پالنے والا پروردگار ہے، فاعبدوہ بس اسی کی عبادت کرو، میری عبادت نہ کرو، اسی کی عبادت کرو. جو بات جناب عیسیٰ بنی اسرائیل سے کہتے تھے وہی مولا علی شیعوں سے کہتے ہیں، اللہ کی عبادت کرو، میری عبادت نہ کرو. جتنا تم اللہ کو سجدہ کرو گے اتنی میں تمہاری شفاعت کروں گا. یہ جملہ مولا علی کا ہے، فرماتے ہیں مجھے وہ پیشانی اچھی نہیں لگتی جس پہ سجدے کا نشان نہ ہو.